आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बहुत ही ज्यादा फज़ाइल व मनाक़िबत है। आपका अदल इंसाफ, आपका लोगों के साथ मिलना जुलना, आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का हुस्न सुलूक, तारीख की किताबें भरी पड़ी है। यहाँ मुसलमान तो मुसलमान, गैर मुस्लिम लोग भी इस बात को मानने के लिए आजिज और कासिर हैं। चुनांचे गांधी जी ने भी ये बातें कही थी नेहरू को कि मैं तुम्हें हुकूमत के लिए श्री राम और श्री कृष्ण चंद्र जी का हवाला नहीं दूंगा, क्योंकि उनकी जिंदगी में मुझे कोई ऐसी चीजें नहीं मिली है जिसके जरिए से हिंदुस्तान को बहुत ज्यादा तरक्की मिले। अगर मैं तुम्हें कहूँ कि जिंदगी किस तरह गुजारोगे, हुक्मरानी तुम्हें किस तरह से करनी है, तो मैं तुम्हें हजरत अबू बकर और उमर रज़ी अल्लाह तआला की मिसाल दूंगा कि हुक्मरानी किस तरह से की जाए। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु 22 अरब मुरब्बा मील के हुक्मरान हैं। रोब और दबदबा ऐसा है कि जिस रास्ते से गुजर जाए शैतान भी उस रास्ते को छोड़ देता था। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मशवरे पे कुरान करीम की आयतें नाजिल हुई। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उन चंद मुसलमानों में से है जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ही ज्यादा कराबत थी। ये आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ही थे जिन्होंने बैतुल मुक़द्दस को बगैर जंग किए फतह किया था। तारीख़ी वाक़िया है। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का अदल इंसाफ हम देखें कि 22 अरब मुरब्बा मील में उनकी हुकूमत है, लेकिन हाल ये है कि मस्जिद की टूटी चटाई पे कभी सो जाते हैं, तो कभी किसी दरख्त के नीचे ईंट या पत्थर पे सर रख करके सो जाते हैं। आज हम देखें ना अपने हुक्मरानों का हाल, अगर कोई गांव का मुखिया भी हो तो किसी गरीब बंदे से वो सीधे से बात करना नहीं चाहता है, भरे पड़े हैं। हुक्मरानों के प्रोटोकॉल में कितनी ज्यादा जो है उनकी आओ भगत होती है। एक हमारे हुक्मरान थे कि एक दफा आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जुमे की नमाज में ताखीर से पहुंचे, खुतबा देने में कुछ ताखीर हो गई तो कुछ लोग खड़े होकर के टोक दिए कि हमारे पास इतना वक्त नहीं है कि हम आपका इंतजार करेंगे, आप इतनी देर से क्यों आए। ये बात किसे कही जा रही है? वक्त के सिर्फ मस्जिद के इमाम को नहीं बल्कि वक्त के बादशाह को, वक्त के खलीफा को। तो आप रज़ी अल्लाह तआला के आंखों से आंसू आ गए। उन्होंने माजरत चाही और कहा कि माफ करना, मुझे आने में देर हो गई। मेरे पास एक ही कुर्ता था जिसे मैंने सुबह धोया था, वो सूखने में कुछ अरसा लग गया, उसी को मैं पहन के आया हूँ, तो इसलिए मुझे थोड़ी देर हो गई। हुकूमत इस तरह से चलती है कि एक दफा आप रज़ी अल्लाह तआला गश्त कर रहे थे तो रास्ते में बूढ़ी अम्मा मिली। उन्होंने जाकर के पूछा, ए बूढ़ी अम्मा क्या हाल है? वो बहुत सख्त थी और हुकूमत वक्त से अमीरुल मोमिनीन सियासत उमर रज़ी अल्लाह तआला से कुछ नाराज भी थी और उन्हें ये पता भी नहीं था कि जो मेरे सामने आया है यही अमीरुल मोमिनीन। उन्होंने जब पूछा कि अम्मा क्या हाल है तो उन्होंने धिक्कार दिया, चला गया यहाँ से, क्यों पूछ रहा है मेरे खबर की। फिर उन्होंने पूछा कि अम्मा बता दें क्या हाल है। नहीं बता रही थी, मैं नहीं बताती तुझे, क्यों बताऊं। तो उन्होंने कहा कि अमीरुल मोमिनीन का वास्ता बता दें। लेकिन तू किस अमीरुल मोमिनीन की बात कर रहा है कि जिसने हुकूमत में वो जब से आया है अब तक वो मेरी खबर भी उसने नहीं की। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला फरमाने लगे, अम्मा अमीरुल मोमिनीन को तेरे हाल का क्या पता। और बूढ़ी अम्मा जलाल में आ गई। उन्होंने कहा कि अगर उन्हें अपनी रियाया क्या पता नहीं है तो हुकूमत छोड़ दे, उसे भेजे हुकूमत जो अपनी रियाया की खबर रख सके। और अंदाजा करे ना, उस वक्त इतनी सारी टेक्नोलॉजी नहीं थी कि एक एक घर की खबर गिरी की जाए। आप रज़ी अल्लाह तआला ने जगह जगह गवर्नर मुकर्रर कर रखे थे और फिर आप रज़ी अल्लाह तआला खुद भी रातों के दिनों को जब भी वक्त मिलता
لوگوں میں جا کر کے گشت کر کے خبر گیری کرتے رہتے تھے، لیکن اب 22 ارب مربع میل کی زمین ہے، ایک اکیلا انسان ہر جگہ ہر گھر پہ تو نہیں جا سکتا نا۔ تو وہ بوڑھی اماں نے کہا کہ میں اس سے بہت ناراض ہوں، میں اپنے رب کے بارگاہ میں اس کی شکایت کروں گی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اماں اسے معاف کر دے، وہ نہیں جانتا ہے۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود سے گئے بیت المال میں اور وہاں سے آٹے اور چیزوں کی بوریاں لی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خادم نے کہا کہ حضرت میں لے چلتا ہوں، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ نہیں، تم نہیں لے جا سکتے، کل قیامت کے دن سوال مجھ سے ہوگا، امیر المومنین لوگوں نے مجھے بنایا تھا، اللہ تعالیٰ مجھ سے سوال کرے گا کہ میری ملکیت میں میری رعایا میں ایسے لوگ بھوکے تھے، تو میں کیا جواب دوں گا؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے پیٹھ پہ جو ہے کہ آٹے کی بوری ہے جو ضرورت کے سامان تھی لاد کے لے گئے بوڑھی اماں کے پاس، جلدی جلدی سے روٹی بنائی، اسے پکایا، چولہے پہ پھونک مار کے چولہے پہ جلایا، روٹی بنائی اور بنا کر کے بوڑھی اماں کو کھلایا، اور انہوں نے کہا کہ اماں تو عمر کو معاف کر دے۔ اس وقت بھی نہیں بتا رہے کہ نہیں امیر المومنین۔ تو اس بوڑھی اماں نے کہا کہ بیٹا میں اسے تو معاف کرنا نہیں چاہتی تھی، لیکن تیرے وجہ سے معاف کر رہی ہوں۔ تب آپ نے بتایا کہ اماں نہیں، آپ میرے قیامت میں اللہ تعالیٰ سے شکایت نہ کریں۔ یہ تھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی کا انصاف۔ ایک دفعہ غلطی سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے نے نبیذ پی لی تھی اور اس میں ہلکی سی نشے جو ہے کہ دشمنوں نے ملا دی تھی، اور آپ رضی اللہ تعالیٰ کے بیٹے کو بالکل خبر نہیں تھی کہ اس میں کسی بھی طرح کا کوئی نشہ ہے۔ پینے کے بعد پتہ چلا کہ اس میں ہلکا سا نشہ تھا، تو وہاں کی جو گورنر تھے انہوں نے اسے سزا بھی دے دی تھی، لیکن واپس جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کو پتہ چلا تو آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ میرا بیٹا ہے، آپ نے وہی کیا جو شریعت طہارہ میں ہے، اسلام کی شریعت میں ہے کہ شراب پینے والے کو کوڑے لگائے جائیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے بیٹے کو بھی کوڑے لگوائے۔ جب بات بیٹے کی آتی ہے تو اچھے اچھے پگھل جاتے ہیں، لیکن آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم انصاف دیکھیں کہ کوئی بھی ہو جائے، جب بات اللہ اور اللہ کے رسول کی آ گئی تو بات ختم، جب بات اسلام کی آ گئی تو پھر ہم یہ نہیں دیکھیں گے کہ یہ میرا بیٹا ہے یا میرا کوئی رشتے دار ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کیا کیا واقعات بیان کی جائے، لیکن آج افسوس کی بات یہ ہے کہ اس عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کچھ متعصب لوگ، کچھ تنگ نظر لوگ نہ جانے ان کے اوپر کفر کا فتویٰ لگاتے ہیں۔ کیا ایسے لوگوں سے ہم تعلق رکھ سکتے ہیں؟ بالکل نہیں۔ جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایمان پہ شک کرے وہ ایمان والا ہو ہی نہیں سکتا۔ لوگ کہتے ہیں کہ ہم انہیں امیر المومنین نہیں مانتے، ہم بھی کہتے ہیں کہ وہ مسلمانوں کے امیر المومنین تھے، مومنوں کے امیر المومنین تھے، تمہارے نہیں ہے، تم مانو یا نہ مانو، تمہارے ماننے سے نہیں ماننے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، پوری دنیا انہیں امیر المومنین مانتی ہے، تمہارے چند لوگوں کے نہیں ماننے سے ان کی عزت میں کوئی کمی نہیں آئی۔ تم اپنے خیر مناؤ کہ قیامت کے دن تم کیا جواب دو گے، جسے خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگا، جس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے راتوں کو دعائیں کی، اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح حدیث تھی کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتے۔ اس عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لوگ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ان کے اوپر تہمت لگاتے ہیں، اور اسی محرم کے مہینے میں لگاتے ہیں۔ چنانچہ ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ ہم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کو پڑھیں، ان کے عدل و انصاف کو پڑھیں، اور ان کے زندگی کے طرز عمل کو اپنی زندگی میں اتاریں۔ انہوں نے جس طرح سے انصاف کو قائم کیا تھا، عدل و انصاف سے پوری دنیا کو بھرا تھا، اور اللہ کے نظام کو قائم کیا تھا، آج پھر ضرورت ہے مسلمانوں کو کہ وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ جیسے بہادر لیڈر اپنے بچوں کو بنائے، اپنے بچوں کے اندر اسلامی تعلیمات کو خوب
رچ بچ کے بس